الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين. قال النبي عليه الصلاة والسلام: خير الناس من ينفع الناس. صدق النبي صلى الله عليه وسلم. جلد پاک پڑھ لیجیے. اللهم صل على حضرات گرامی. پچھلے ادوار میں، پچھلے زمانوں میں بڑی شخصیتیں پیدا ہوتی تھیں اور طویل زمانوں تک ان کے اثرات دنیا میں باقی رہتے تھے، لیکن یہ دور قحط و نجار ہے. اب اس طرح کی شخصیات، اس طرح کے افراد، اکابر رجال دنیا میں موجود نہیں ہیں، لیکن خانواد رضا کا یہ روشن چراغ اختر زمان ہمارے اور آپ کے مرشد پاک تاج الشریعہ حضرت علامہ مفتی اختر رضا خان صاحب تملا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس دور کی وہ شخصیت تھی کہ جس کے بارے میں امام نووی نے غالباً کہا تھا کہ لِکُلِّ زَمَانٍ وَاحِدٌ یُقْتَدَى بِهِ. امام ابن دقیق العید کے بارے میں غالباً کہا تھا کہ ہر زمانے میں ایک ایسی شخصیت ہوتی ہے کہ جس کی اقتداء اور پیروی کی جاتی ہے. ولا شک فی ھذا الزمان انت واحدہ، اور بغیر کسی شک کے ہمارے زمانے کے لیے وہ شخصیت آپ ہی تھی. دوستو، یہ جو زمانہ ہے، یہ جو دور ہے، یہ مشہورین کا دور نہیں ہے بلکہ مشتہرین کا دور ہے نا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور تاجش شریعہ کو وہ عظمت عطا فرمائی تھی کہ بقول استاذ الکریم حضور مفکر اسلام کہ حضور مفتی اعظم ہند کی وفات کے بعد تاج الشریعہ کا منظر عام پر آنا حضور مفتی اعظم کی کرامت تھی. اور آنن فانن جو قبول عام اللہ پاک نے آپ کو عطا فرمایا، اس کو دیکھ کر کے یقیناً حضور مفکر اسلام کی اس حقیقت بیانی کو ہم سب ماننے کے لیے مجبور ہیں. سبحان اللہ. بہت سے لوگ مشہور ہوتے ہیں لیکن ان کی ضرورت اور اہمیت نہیں ہوتی. بہت سے لوگ مشہور ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں میں اس کو ہر معنی میں بول رہا ہوں، ہوتے ہیں، ان کی اہمیت نہیں ہوتی. کچھ لوگ مشہور ہوتے ہیں، ان کی اہمیت بھی ہوتی ہے، لیکن یہ وہ شخصیت تھی کہ جن کی شہرت اپنے مقام پر تھی لیکن اس سے زیادہ ان کی اہمیت تھی. ان کی اہمیت ان کی شہرت سے زیادہ تھی تاج الشریعہ کی. اور صرف یہ بات، میرے نزدیک دین کو اور ایمان کو بچانے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں وہ اپنے مقام پر ہیں، لیکن آج کے دور اور زمانے کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہتا ہوں کہ عقیدے کو، سنیت کو، محبتوں کو بچانے کے لیے آج کے دور میں اعلی حضرت کی نسبت سب سے بڑا معیار ہے. اعلی حضرت کی نسبت، مولانا عبدالشاہد اس بات کے کہ لوگ
ना उन्होंने दीन पढ़ा, ना दीन पर अमल है, उनकी हालत अबतर है दीनी एतबार से। लेकिन सिर्फ आप आला हजरत के कारनामे बताइए, आला हजरत की शख्सियत को उजागर कीजिए, आला हजरत का इल्मी मकाम लोगों के सामने बताइए और आला हजरत के कारनामे गिनवाइए, लोग जिस तरह से मुकनातीस होता है ना, इस तरह से दीन की तरफ लपके चले आते हैं और इस तरह से कि फिर अकीदा कोई भी ताकत उसे छीन नहीं सकती थी। आला हजरत की निस्बत और नाम वो मुकनातीस है। अल्लाह पाक ने वो असर आपके नाम पाक के अंदर रखा है, आपकी खिदमत के बदले में अल्लाह पाक ने आपको ये अजमत अता फरमाई। हुजूर ताजुश शरिया रहमतुल्लाह ताला अलैह के तमाम कारनामों से अलग, तमाम कारनामों से अलग उन खिदमत के, और दुनिया ने जो उनकी अजमत को जाना और माना उसके तस्करे से अलग, सिर्फ इस निस्बत को कि आपने करोड़ों लोगों को आला हजरत से वाबस्ता कर दिया, उनके दीन ईमान और अकीदे को महफूज।